اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والہ الطیبین الاطیبین المعصومین اے مومنو پھر آیا محرم کا مہینہ شیعوں کے لیے خاص ہے یہ غم کا مہینہ رونے کا رلانے کا یہ ماتم کا مہینہ ہے قتل شہنشاہ دو عالم کا مہینہ فریاد کا غل فرش سے تا عرش بری ہو ہل جائے فلک اور تزلزل میں زمین ہو عزاداران مظلوم کربلا سوگواران سید الشہداء آج آسمان پر کس مہینے کا چاند نمودار ہوا یہ کیسا چاند ہے کہ لوگ آہو بکا کر رہے ہیں یہ کیسا چاند ہے جسے دیکھ کر لوگ آنسو بہا رہے ہیں یہ چاند کیا خبر لے کر آیا ہے جو ہر دل مستر اور ہر آنکھ سوگوار اور اشکبار ہے یہ لوگ کیوں ڈب ڈبائی ہوئی آنکھوں سے سوئے آسمان دیکھ رہے ہیں یہ کس کی یاد میں کالے علم سجائے گئے یہ کس کے ماتم کی تیاری ہے یہ کون یاد آ رہا ہے یہ چاند کس کی یاد تازہ کر رہا ہے کہ دل غم سے امڈا چلا جا رہا ہے ماتم داران سید الشہداء آج وہ چاند نکلا ہے جو محرم کا چاند ہے محرم کا چاند گریبان چاک کی ہوئے فلک پر نظر آیا خدا جانے اس چاند میں کون سے غم کا اثر بھرا ہوا ہے کہ دلوں پر رنج و غم کی چھریاں چلنے لگی آنکھیں غم حسین میں آنسو بہانے کو تیار ہیں ہاتھ سینہ زنی کرنے پر آمادہ ہیں حسین کے عزادار اور زینب کی کنیزوں نے فریاد کا سہارا لے کر بہتی ہوئی آنکھوں سے چاند دیکھا فرش خاک پر سیاہ لباس میں بی بی کی کنیزیں بال کھول کر آ گئیں عزا خانے سجائے گئے سیاہ عالم نصب کیے گئے ہائے سیدہ کا لال مہمان بن کر ہر عزا خانے میں آ گیا رونے والوں آج جب حسین کے عزادار افق پر محرم کے چاند کو دیکھ کر روتے ہیں گریا کرتے ہیں نگاہوں کے سامنے دل بند سیدہ کا خون میں ڈوبا لاشا نظر آتا ہے تو دل کیسے ٹکڑے ہوا جاتا ہے آنکھیں کس طرح خون کے آنسو بہاتی ہیں ہائے حسین کی پیدائش کے بعد اور حسین کی خبر غم شہادت سننے کے بعد جب یہ چاند فلک پر آیا ہوگا معصوم عالم نے اپنے لاڈلے کو سینے سے لگایا ہوگا اور کہتی ہوں گی ہائے خدایا یہ چاند کبھی نہ نکلے ورنہ میرے چاند کو گہن لگ جائے گا کٹ جائیں گے دریا پہ علمدار کے بازو بندھ جائیں گے نیزے سے بھی شبیر کے گیسو تیر ہوئے گا شش ماہ کی گردن میں ترازو اور کر جائیں گے دنیا سے سفر اکبر محروم تیروں سے سکینہ کا بھی مشکیزہ چھدے گا مدفن بھی شہیدوں کا نہ کچھ روز بنے گا سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون.